बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 नवंबर है और दिन है जुमे का। अडियाला जेल से बड़ी खबर सामने आई है और इमरान खान साहब का अहम पैगाम सामने आया है। ये वो मामला है जिस पर कल तहरीक इंसाफ को पूरा एक कोहराम बर्पा कर देना चाहिए था। एक नहीं, एक से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी और आसमान सर पर उठा लेना चाहिए था तहरीक इंसाफ को, लेकिन तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत इस मामले पर नाकाम नज़र आई और जेल बैठे इमरान खान ने वो अहम पॉइंट पकड़ लिया, वो अहम नुक्ता पकड़ लिया जिस पे तहरीक इंसाफ को सबसे ज़्यादा खेलना चाहिए। जो इमरान खान और बुशरा बीबी के हक़ में इससे बड़ी गवाही नहीं हो सकती। मामला ये है कि इमरान खान साहब पर तोशाखाना केस बनाया गया और तोशाखाना केस 1 तोशाखाना केस बनाया गया और इस केस में साकिब बशीर साहब जो हमारे दोस्त जो यूट्यूब करते हैं उनके मुताबिक जो अब तक जो इत्तलात और मालूमात मुयस्सर हैं उसमें ये नैब की तारीख का पहला केस है और वाहिद केस है जिसमें जज मोहम्मद बशीर साहब ने 22 दिन में ट्रायल मुकम्मल करके इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई है। और ये वो केस है जिसमें जब अपील में आए इमरान खान साहब और बुशरा बीबी तो नैब के प्रोसिक्यूटर ने आकर कहा जी आप सज़ा मुअत्तल कर दें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। 1 से 1.5 मिनट में नैब ने सज़ा मुअत्तल खुद करवा दी कि सज़ा मुअत्तल कर दें, क्योंकि उस वक्त वजह ये थी कि उससे पहले साइफर केस में भी सारी तबाही और बर्बादी, जिस तरह से हुकूमती इदारे इस्तेमाल हुए और जिस तरह से तबाही और बर्बादी फेरी गई, जबर फस्तायत जुल्म यजीदियत का एक बर्पा किया गया इमरान खान और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़, उसके हवाले से बहुत सी चीज़ें सामने आ चुकी थी। तो फिर इनका ये था कि अब जो ये है केस जिसमें तोशाखाना 1 है, अगर ये भी उसी तरह से ओपन कोर्ट में डिस्कस होगा तो इनको ये परेशानी थी कि ओपन कोर्ट में इसको डिस्कस होने से जो है वो हमारे ख़िलाफ़ एक नैरेटिव बनेगा और हमारी अंदर की जो एक इमरान खान के ख़िलाफ़ नफ़रत थी ये सारी चीज़ें बाहर रहेंगी और इमरान खान को फ़ायदा होगा। तो इस तरह से उन्होंने खुद ही कहा जी सज़ा मुअत्तल कर दें। अब कल ये हुआ कि कल इस्लामाबाद एक कोर्ट में जब समाअत हुई, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब और आमिर फ़ारूक साहब केस की समाअत कर रहे थे। ये पहली बार इमरान खान और बुशरा बीबी की तोशाखाना 1 के ख़िलाफ़ जो मेन अपील है वो समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। तो कल ही आकर जो नैब प्रोसिक्यूटर हैं, नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं अमजद परवेज़ साहब, जो नवाज शरीफ के भी वकील रहे हैं, उन्होंने और अब ये आवाम के टैक्स के पैसों से इनको इमरान खान के ख़िलाफ़ केसेस में प्रोसिक्यूटर जो है वो लगाया गया है और इनको पता नहीं करोड़ों रुपए दिए जा रहे होंगे। और आज तक तहरीक इंसाफ जो है इतनी तहरीक इंसाफ को तौफीक नहीं हुई कि तहरीक इंसाफ जो है वो राइट टू इन्फॉर्मेशन के तहत एक डिटेल ही मांग ले कि पिछले 2.5 साल में नैब ने FIA ने इलेक्शन कमीशन ने किन किन केसेस में प्राइवेट वकील इंगेज किए हैं और उनको कितने करोड़ रुपए दिए। आज तक तहरीक इंसाफ को ये तौफीक नहीं हुई। खैर वो आपको पता है इसके अलावा बड़ी चीज़ों में बेचारे बिजी हैं, तो इसलिए उनको ये असल काम करने की तौफीक नहीं हुई। तो अब इमरान खान साहब ने आज जेल से जो पैगाम दिया, पहले ये पैगाम बाहर आकर बताया फैसल फरीद साहब ने, फैसल चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने इमरान खान का ये सारा पैगाम बताया और उसके बाद अब ये पैगाम इमरान खान साहब के ट्विटर पर भी जारी कर दिया गया है। ये पैगाम मैं आपके सामने रखता हूँ और ये इससे बड़ी इमरान खान के और बुशरा बीबी साहिबा के हक़ में गवाही नहीं हो सकती। इमरान खान साहब कहते हैं कि 1 साल मुझे और मेरी अहलिया को जेल में रखने के बाद हाई कोर्ट में प्रोसिक्यूटर जनरल ने खुद एतराफ़ कर लिया कि तोशाखाना केस में मिस ट्रायल हुआ और इस दौरान इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र नहीं रखा गया। ये एतराफ़ रियासत पर काबिज़ माफिया की जानिब से नैब के ज़रिए सियासी इंतकाम का एतराफ़ और हमारे निज़ाम इंसाफ पर बहुत बड़ा सवाल निशान है। इस एतराफ़ के बाद मैं चेयरमैन नैब, प्रोसिक्यूटर जनरल और तफ्तीशी अफसरान और मुतलका जजेस के इस्तीफ़ों का मुतालबा करता हूँ। काबिज़ माफिया की इमा पर, मुल्क के मकबूल तरीन लीडर के मिस ट्रायल पर इनके ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई होनी चाहिए। अब बात यह है कि इतना बड़ा एतराफ़ तो कर लिया गया कि ये मिस ट्रायल हुआ है, फेयर ट्रायल नहीं हुआ और इंसाफ के तकाज़ों को पामाल किया गया। तो अब आप बताएं कि इसका हिसाब कौन देगा जो करोड़ों रुपए अवाम के टैक्स के पैसों से जो खर्च किए गए। जो जज मोहम्मद बशीर के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई हुई है, वैसे तो रिटायर हो गए, होना तो ये चाहिए था कि अब तक जज मोहम्मद बशीर को हथकड़ियाँ लग गई होती हैं, अब तक उसको गिरफ़्तार कर लिया गया होता कि तुम्हारे बारे में इतना बड़ा एतराफ़ जो है वो खुद रियासत कर रही है कि तुमने इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं किए और तुमने जो है वो गलत तरीके से एक फ़ैसले किए और तुम्हारा कंडक्ट जो है वो ठीक नहीं था। अब तक तो उसके अलावा कार्रवाई होनी चाहिए थी। जो चेयरमैन नैब है, जो नैब प्रोसिक्यूटर्स हैं, जो इस सारे में सहूलतकार थे, जो मिले हुए थे, मिल के खेल रहे थे, नैब और ये नैब कोर्ट, नैब का जज और ये नैब जो है ये सारे मिल के खेल रहे थे, इन सारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी और इन लोगों को तो पहले जो है वो इस्तीफ़े दे देने चाहिए थे इस एतराफ़ से पहले। लेकिन ज़ाहिर है आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान में निज़ाम किस तरह का चल रहा है। तो उसके बाद इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे 5 झूठे केसेस में ऐसे ही मज़े का खेज़ अंदाज में सज़ाएं दिलवाई गई और मज़ीद 2 झूठे केसेस इसी स्पीड से चलाए जा रहे हैं।
تاکہ مجھے حقیقی آزادی کی تحریک سے پیچھے ہٹا سکیں، لیکن میں اپنے خون کے آخری قطرے تک پاکستانیوں کی حقیقی آزادی کی جنگ جاری رکھوں گا۔ یہ جو دو کیسز ہیں، ایک توشہ خانہ 2 ہے جو جج شاہ رخ ارجمن جنہوں نے کل عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستیں مسترد کی ہیں، اور یہ وہی شاہ رخ ارجمن صاحب ہیں جنہوں نے توشہ خانہ 2 میں عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواستیں بھی مسترد کی، اور اس میں بشرا بی بی کی اب ضمانت ہائی کورٹ سے ہو چکی ہے، میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت سے، اور عمران خان صاحب کی بیل ہو جانی تھی 12 کو، لیکن اس دن کیونکہ نیب کے جو ایف آئی کے جو اسپیشل پراسیکیوٹر ہیں وہ پیش نہیں ہوئے، تو پھر سماعت ارجن ہونی تھی۔ تو پہلے تو ہم نے سمجھا کہ یہ شاید اتنی لمبی تاریخ جو ہے وہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ڈال دی ہے، لیکن بعد میں جب ریٹرن آرڈر آیا تو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب کے وکلا نے ماشاءاللہ کہا ہے کہ وہ 20 سے پہلے اویلیبل نہیں ہے، تو اس لیے پھر جو ہے وہ 20 تاریخ تک عمران خان صاحب کی وہ ضمانت چلی گئی۔ خیر اس میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہو بھی جاتی تو وہ باہر تو آ نہیں سکتے تھے، کیونکہ 9 مئی کے کیسوں میں عمران خان صاحب کی ضمانت کی جو فیصلہ ہے وہ 30 نومبر تک ایڈجرن ہوا، وہ بھی اس لیے ایڈجرن ہوا کیونکہ عمران خان صاحب کے وکلا اس دن وہاں بھی پیش نہیں ہوئے۔ اب بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے، یہ بات ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے پروفیشنل وکلا انگیج کیے ہوئے جنہوں نے بڑے اچھے کیسز لڑے، لیکن یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کے کیا پورے پاکستان میں کوئی 1 یا 2 وکیل پروفیشنل رہ گئے۔ مطلب آپ کو اتنا تو کرنا چاہیے کہ اگر 9 مئی کے کیسز کوئی کئی ماہ بعد لگی گئے ہیں ATC کورٹ لاہور میں، تو آپ وہاں پہ کسی اور وکیل کو بھیج دیں یا یہاں کسی اور وکیل کو کھڑا کر دیں۔ مطلب اب یہ کیا ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور اڈیالہ میں اور لاہور میں بیک وقت عمران خان کے کیسز ہوں گے تو اس لیے کہ کیونکہ یہ تینوں جگہ ایک ہی وکیل انگیج ہے، ایک ہی لیگل ٹیم انگیج ہے، تو وہ 2 جگہوں پہ پیش نہیں ہوں گے۔ یہ مجھے سمجھ نہیں آئی تحریک انصاف کی۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر تنقید کرتے ہیں، پھر یہ کہتے ہیں ہمارے اوپر سوال اٹھاتے ہیں، تو پھر ان کے کچھ 20-25 لوگ جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں PTI کی لیڈرشپ کے ساتھ، وہ سوشل میڈیا پہ کمپین بھی شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن مجھے بتائیں نا، میرا آپ سے سوال ہے، آپ سننے والوں سے سوال ہے کہ مطلب کئی ماہ بعد 9 مئی کے کیسز لگے عمران خان کے اور وہاں عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم پیش ہی نہیں ہو سکی، کیوں جی وہ اڈیالہ میں؟ تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے بھائی، وہاں پہ آپ کوئی اور لیگل ٹیم انگیج کریں، اس کو کھڑا کریں۔ کون سا کوئی اتنا وہ بڑا اتنا ٹیکنیکل کیس تھا؟ 9 مئی کے کیسز تھے جس میں پہلے عمران خان صاحب کی بیلیں ہو چکی ہیں، بس وکیل کھڑا ہوتا اور دلائل جو بھی دینے تھے وہ دیتا۔ تو ایک حیران کن ہے تحریک انصاف کی، سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان کو واقعی باہر لانا چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ابھی اندر رہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اور دوسرا بھی عمران خان صاحب کو القادر میں سزا ہونی ہے، تو القادر کیس بڑی تیز سے چلایا جا رہا ہے، اس پہ الگ سے بات کریں گے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کہتے ہیں یحییٰ افریدی صاحب کی شان میں بھی کچھ، عمران خان صاحب ان کی شان بیان کرتے ہیں۔ یحییٰ افریدی صاحب کی آپ کو پتہ ہے، یحییٰ افریدی صاحب بہت بڑی جج ہیں ماشاءاللہ، چیف جسٹس پاکستان ہے، نون لیگ کے نامزد سلیکٹڈ، نون لیگ پیپلز پارٹی زرداری اور نواز شریف نے بیٹھ کے فیصلہ کیا کہ اس ملک کے لیے یحییٰ افریدی بہت ضروری ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جس کو سلیکٹ نون لیگ کر دے اور شریف خاندان اور زرداری کر دیں تو وہ کتنا ہی ایک عظیم جج ہوگا، یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد جی آ جائیں اس بات پر کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کو کینگرو کورٹس بنا دیا گیا ہے اور اب ان کی حیثیت سرکاری محکموں سے زیادہ نہیں رہی۔ عدلیہ کی طاقت کو سلب کرنے کے لیے عدلیہ کی طاقت کو سلب کر لینے سے ملک میں انصاف کا نظام جو پہلے ہی مخدوش تھا بالکل ٹھپ ہو جائے گا۔ کہا جاتا ہے کہ جمہوریت خطرے میں ہے۔ ملک میں جمہوریت ہے کہاں جو جمہوریت خطرے میں ہے؟ جمہوریت کا مطلب تو آزادی، قانون کی حاکمیت اور انصاف کی آزادانہ فراہمی ہوتا ہے۔ ملک میں جمہوریت کا قتل کر دیا گیا ہے، ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا ہے۔ اس لیے پاکستانی قوم کو کال دے رہا ہوں کہ یہی وقت ہے 24 نومبر کو نہ صرف خود نکلیں بلکہ ہر فرد ذمہ داری لے کر لوگوں کو بڑے پیمانے پر متحرک کرنے کی تحریک چلائے۔ اس تحریک سے حقیقی آزادی کا خواب پورا ہوگا، ورنہ زندگی بھر کی غلامی قوم کا مقدر بن جائے گی۔ اب نہیں تو کب، ہم نہیں تو کون، یہ ہے عمران خان صاحب کا جیل سے پیغام۔ اب ایک طرف جو ہے وہ ظاہر ہے عمران خان صاحب نے یہ بڑا اہم ایک نقطہ اٹھایا ہے کہ جب ریاست خود آگے اعتراف کر رہی ہے کہ ہم نے عمران خان کے ساتھ ناانصافی کیا ہے، ظلم کیا ہے اور مس ٹرائل ہوا ہے، فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہیں ہوئے، تو سزائیں کس کو دی ہیں بھائی؟ جو کروڑوں روپے عوام کے ٹیکس سے پیسے سے پیسہ خرچ ہوا ہے اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ تو کسی کو تو قصوروار ٹھہرائیں، کسی کو تو سزا دیں، کسی کو تو 2 سے ہٹائیں۔ یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ نے آرام سے آ کے اور اعتراف کر لیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اب یہ کیس اب یہ سزا برقرار نہیں رہ سکتی، بری ہو جائیں گے، تو آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ نیچے جائے معاملہ، دوبارہ عمران خان کی گرفتاری ڈلے، دوبارہ ٹرائل ہو، دوبارہ وہ اس ظلم کا شکار ہو اور پھر دوبارہ سزا ہو، دوبارہ پھر درمیان میں 4-5 درخواستیں عامر فاروق صاحب کے پاس آئیں، ہر بار عامر فاروق صاحب درخواست واپس بھیجیں اسی جج کے پاس، اور عامر فاروق صاحب زبردست جج لگا کے اور زبردست فیصلے اسی طرح سے کروائیں جیسے پہلے عامر فاروق صاحب کے ناک تلے یہ سارے فیصلے ہوئے ہیں۔ تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ باقی 24 نومبر
عوام کے اندر ایک اس وقت جوش و خروش ہے، عمران خان کا پیغام آ رہا ہے، لیکن 24 نومبر کے حوالے سے بھی تحریک انصاف کہیں بھی ہمیں گراؤنڈ کے اوپر کوئی ایکٹیویٹی کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ تو بہرحال دیکھیں چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں، کتنی ایک تحریک انصاف کو کامیابی ملتی ہے نہیں ملتی، اور کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، یہ آنے والے دن بتائیں گے۔ کل سے آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے کارکنان نے، مختلف شہروں کے کارکنان نے سوشل میڈیا پہ لکھنا شروع کر دیا ہے کہ ہمارے حلقے میں کوئی عوامی رابطہ مہم نہیں چل رہی، ہمارا MNA، ہمارا MP، ہمارا ٹکٹ ہولڈر وہ ایکٹیو نہیں ہے۔ تو یہ بڑی اچھی چیز ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان خود ہی اپنی جو مقامی قیادت ہے اس کو ایکسپوز کر رہے ہیں اور ان پہ دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ وہ ایکٹیو ہوں اور وہ ایک عوامی رابطہ مہم چلائیں۔ تو بہرحال جی یہ ایک بڑی چیز ہے جس پہ تحریک انصاف کو ہر جگہ بات کرنی چاہیے۔ جو کل اعتراف سامنے آیا ہے اس کے بعد تو یہ اتنا بڑا کارڈ عمران خان کے ہاتھ لگ گیا اور تحریک انصاف کے کہ اگر وہ اس پہ کھیلیں تو وہ بہت بڑا ایک نیریٹو مزید اپنے حق میں بنا سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔